اچھا تو دوستو آج موسم بہت ہی زبردست ہے. یہ دیکھیں باہر کا ویو ماشاءاللہ سے بادل ہی بادل ہیں. بہت زبردست موسم ہے ٹھنڈا. اور مرغیوں کو ہم نے ڈالی ہے خوراک. جیسا کہ میں نے پہلے ویڈیو میں بتایا تھا اس میں مرغے زیادہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. مرغے اس وجہ سے زیادہ ہیں کیونکہ مرغیاں اس میں تقریباً 15 سے 18 مرغے ہیں اس میں. اور مرغیاں جو ہے نا 40-45 اس میں مرغیاں ہیں. وہ وجہ اس کی یہ ہے کہ مرغیاں انڈے جب دیتی ہیں زیادہ سے زیادہ ہم چاہتے ہیں کہ ان میں پھٹائی ہو. اس کا رزلٹ ہمیں اس دفعہ یہ ملا کہ اگر ہم نے 20 انڈے رکھے ہیں مرغی کے نیچے تو 20 کے 20 میں سے بچے نکلتے تھے. ایک انڈا بھی انفرٹائل نہیں ہوتا تھا. یہ الگ بات ہے کہ خراب بچہ مر جائے یا کچھ اور ہو جائے یا بچہ نکل نہ پائے انڈے میں سے, لیکن بچے جو ہے نا انڈے جو ہے نا وہ سارے کے سارے فرٹائل ہوتے تھے. تو یہ ایک اس کا بہت اچھا ہمیں رزلٹ ملا ہے. اس وجہ سے ہم نے مرغے جو ہے نا ان کے ساتھ رکھے ہوئے تھے یہ بریڈ بڑھانے کے لیے. باقی اب ہم انشاءاللہ مرغے اس میں سے نکال دیں گے, سیل کر دیں گے آگے سردیوں میں, تاکہ مزید نیا فلاگ جو ہے نا وہ ہم اس میں ڈال سکیں. مرغیاں جو انڈے دیں گی وہ رکھیں گے, جو نہیں دیں گی انہیں بھی نکال دیں گے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ ذرا میں بتاتا ہوں خوراک ان کی آپ دیکھ لیں. صرف اور صرف ہم انہیں مکئی کھلا رہے ہیں, بھیگی ہوئی مکئی, کیونکہ گرمی ہے. انڈے ہم ان سے لینا نہیں چاہتے تاکہ یہ انڈے نہ دیں, کیونکہ انڈے جب یہ دیں گی تو انڈے جو ہے نا پھر یہ گرمی ہوتی ہے اور سارا دن پھر یہ پانی پیتی رہتی ہیں. انڈا دینے کے بعد مرغی سارا دن پانی پیتی ہے, پانی پی پی کے اس کا برا حال ہو جاتا ہے. اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ انڈے نہ دیں اور اپنی صحت بچا کے رکھیں تاکہ سردیوں میں یہ ہمیں انڈے دوبارہ دے سکیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے.